अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक? उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब ठीक होंगे। तो मैं जा रहा हूँ गाड़ी के टायर चेंज करवाने। तो 2 टायर जो है ना वो थोड़े से ख़राब हैं, उनको चेंज करवाऊँगा और 2 जो है ना उनकी दोबारा तरतीब करवाऊँगा। तो इंशाल्लाह फिर जो है ना 1 साल गुजर जाएगा। तो अब चलें वर्कशॉपों में घूमते हैं, देखते हैं। तो जो अच्छी होगी, जहाँ रेट मुनासिब होगा वहाँ से इंशाल्लाह जो है ना वो डलवा लेंगे। ايوه شوف قدام ركيب 2 جديد باقي 4 حبة كله شوف 2 ايش كويس ركب ورا يعني فيه. बस मुगास रखी बिल्ला सेम से मैं मुगास सेम से माशन बाद वाई जी मुश्किल है यानी फिर। سيارة تصلح ورشة ولا اشتري ولا؟ لا اخوانا في شغل يعني كده. وبيع؟ لا لا ما في نفر انت وبيع سيارة؟ لا روح صناعية يعني في كثير ناس انت معلوم يعني فيه. ما ببيع سيارة. لا كور ولا شوف ايش كويس ركب ورا ها في شيء مشكلة ما في ركب يعني شيء और سوي تأسيس بالله يعني فيه سوي تأسيس يعني فيه ما في مشكلة سوي يعني كم يجي. لا شوف هذا شو شيل 10 ريال 2 حبة. ايوه شوف باقي हुआ انت तल्ले في 2 कवर रखी ورا يعني في انا شيل معاه يعني في. टायर उतार दिए हैं सारे। तो अभी जो है ना वो आगे 2 नए लगा देंगे और पीछे जो है ना चारों में से जो सही होंगे वो 2 जो है ना वो पीछे लगा देंगे, क्योंकि आगे वाले टायरों की ज़्यादा मुश्किल होती है, पीछे वाले टायरों की ज़्यादा मुश्किल नहीं होती, गुजारा हो जाता है, चल जाता है। लेकिन अगर चारों अगर नए हों तो फिर ज़्यादा बेहतर है, तो इसलिए वो उतार दिए हैं। तो अभी उनकी जो है ना वो पीछे जो लगाने हैं वो भी जो है ना उसको चेक कर रहे हैं, उसकी तरतीब कर देंगे, यानी कि उसका साइज़ जो है ना वो एक तो सेम चेक कर लेंगे और दूसरा उसको जो है ना वो उसकी हवा जो है ना वो बराबर भर देंगे सब की।
هذا طل كفر يعني برا وركب برا يعني انا شيل صاصا شوف هذا ايش هذا مسمار دقيقة مسمار لا هذا كويس يمشي يعني كويس. هذا يمشي كويس يعني شوفته انت يا سلام مني يوصل عند ابو وهاج. مرحبا مستر مرحبا. لا هنا يجي برا وهنا كيف يعني في هذا زي كده لو مشكلة ما في ركيبه في مشكلة في كفر ها ما في مشكلة أنا أروح مكة ما في مشكلة ليش أنا أكلم لو في مشكلة أنا في ما موجود فاميلي يعني مشكلة بعد ما في فايدة أنا ها أيوة ما في مشكلة كده الله كريم कम हवा अभी यानी कम हवा अभी हवा कम अभी दाइमन हादा कबीर यानी कवर कम हवा अभी यानी थी हवा कम में जूझ हुआ है 530 कुल्लो 530 वाला गिद्दम ज़्यादा वाला नागस هذا ابو الخربوط. شوف ركب هذا جديد ركب جديد في ياباني. ركب بايدي يا شيف يس ثاني يعني هذا كم يجي هذا 10 ريال في ياباني يجي 25 واحد حق. لا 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 ركب ركب لك 2 حبه ذا عادي ركب يعني هذا يابان كويس. هذا يابان هذا نفس ما له شيء. هذا مره ثانيه ما في نفسه. إيه هو ايش انت ما في ركب سوا سوا هذا انت ركب كفر جديد ما في ركب سوا سوا هذا كفر جديد يعني في ما في ركب بس انت ركب يابان ركب عادي يعني بعدين يرجع بعدين انا ركب كتنين كفر جديد ثاني يعني في يعني راتي بيجي بعدين شبكة ما في مشكلة لو يبغى كاش في كاش ما في مشكلة أنا أعطي يعني جيب إيش؟ عشان تجي فاتورة. خلاص هو كمل ركب بعدين شبكة بعدين شبكة بعدين شيل شبكة ما في مشكلة يلا يلا
جيب انت كم يعني فلوس؟ كم فلوس؟ السلام عليكم. كم السلام عليكم. 175 لا 70 كلم شوف ما انت. في. كلم 70 ما في. لا كلم 70 علشان انت والله كابسن عشان انا بعدين يجي ركب اثنين ثاني بعدين. 25 50 17 اي بقام الحبتين على 170 شبكة ها كاش 170 10 ريال انت قلت وسيسة 3 ريال من حبة 3 ريال كيف 30 ريال؟ من حبة ايوه ايوه كم 2 حبات اسيس؟ 30 40 بس انا كلام انت لا كيف ما يجي 10 ريال واحد كبر اثنين كبر 10 ريال ما يجي وكم ركب انت هذا شوف حقك 2 جديد هو انت جديد هذا ما في دخل. ركب واثنين هذا كم يجي؟ 30 ريال ما في 30 يا شيخ خلي 20 ما كيف لا وانت ركبت اسيس يعني 20 ريال هو 2 حبات انا حبة 20 والله مشكلة يلا تعال ما في مشكلة كم يجي كله؟ 30 20 30 20 ريال ما في سجرة जी आया 340 रियाल 2 कवर चीनी हाँ तो चीनी है चीनी और 20 रियाल इसके आए हैं तरतीब करने के खलास है उनको जो पुराने टायर उतारे हैं वो बोला लेके आएगा ताकि रख लेंगे फिर कभी ज़रूरत पड़ती है तो आदमी चेंज करवा लेता है क्योंकि फिर जो वापसी जो लेते हैं पुराना कवर तो वो जो है ना वो 50 रियाल में मिलता है तो बेहतर है अपने जो है ना वो जो टायर हैं वो वापस ले लें अगर अच्छे हैं अगर बिल्कुल फट चुके हैं तो फिर रहने दें بعدين عشان في يبقى وبعدين نشيل ما في فايدة يعني. طيب لو كويس تنين ركيب لو واحد كويس واحد أنا يبقى يعني لو واحد كويس إيش كويس ركيب يعني تنين كويس ركيب إيش كويس يعني في هذا نظيف طيب هذا نظيفة وهذا هذا مشي كويس يمشي ركيب يعني في ليش أنا ما في زيادة معلوم يعني في والله يعني في ليش أنا هذا كله رقع زيادة هذا ما في أيوة بس مهم إيش يعني روح في أي مكان بعدين كويس هذا أيوة هلا شكرا أعطيك العافية شكرا خلاص شكرا माशाल्लाह जी गाड़ी अब दौड़ रही है सही जो है ना वो जिसे बोलते हैं कि सही तरतीब से और अलाइनमेंट भी सही हो गई है और इसके अलावा जो बाकी जो टायर है ना वो ऐसे लग रहा है कि जैसे नई हो गई जैसे गाड़ी का तेल बदलते हैं तो गाड़ी एक बार दौड़ती है ना इस तरह गाड़ी का जो है ना चाल चलन हो गया है तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गई है तो अब चलते हैं घर
ये वर्कशॉप है जहाँ से मैंने चेंज करवाए हैं, ये वाली।